रबीउल अव्वल बहार है, दीन की बहार है, दिलों की खिज़ां का छट जाना है, अंधेरों का छट जाना है। इस बार का रबीउल अव्वल तो मेरा ऐसा हो जाए, इस बार का रबीउल अव्वल तो मेरा ऐसा हो जाए कि मैं अल्लाह से तौबा करके अपने नबी की ग़ुलामी में आ जाऊँ। ग़ुलामी किसको कहते हैं? ग़ुलामी एक बच्चे से सीखें। ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हो छोटी उम्र में अपने घर बार को छोड़ के अल्लाह के नबी की ग़ुलामी को अपनाया, और जब बाप और चचा लेने के लिए आए तो क्या कहने लगे कि ये तो हमारा बच्चा है, भटक गया था, इसको हमें वापस दे दें। और वो बच्चा ज़ैद वो क्या के कहता है, चचा जान, अब्बा जान, मुझे जो मज़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी में आया है वो किसी बादशाहत में नहीं है, वो घर में नहीं है। ये राहत मुझसे मत छीने, मुझे इनके पास रहने। कितनी उम्र होगी उस वक्त? 13 साल, या किसी ने लिखा है 9 साल। 13 साल 9 साल की उम्र के बच्चे ने बताया है मोहब्बत किसको कहते हैं, या मोहम्मद की ग़ुलामी में क्या राहत मिलती है। तो अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करना ईमान का हिस्सा है, बल्कि ऐन ईमान है। इसके बग़ैर ईमान ही नहीं है। आसमानों पे, अर्शों पे अल्लाह ने अपना नाम रहीम और रहमान रखा। सम्मैतु नफ्सी अर्रहीम अर्रहमान, अल्लाह कहता है मैंने अपना नाम रहमान और रहीम रखा। और वही अल्लाह का नबी, अल्लाह कहता है, एक रिवायत में आता है, जुबैर बिन मुतइम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने मेरा नाम रऊफ़ रहीम रखा है। वो आसमानों पे गफ़ूर रहीम है और हमारा नबी ज़मीन पे रऊफ़ रहीम है। वो आसमानों पे रहम करने वाला है और ये ज़मीनों पे रहमत की चादर, ज़मीन पर अपने उम्मतियों पर और इंसानों पर अपनी रहमत की चादर को फैलाने वाला है। एक और रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में तशरीफ़ फरमा थे और सहाबा के मजमे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने मेरे 10 नाम रखे हैं। इन्ना लिअंदल्लाहि अशरता अस्मा, अल्लाह ने मेरे 10 नाम रखे हैं। वो 10 नाम मोहब्बत से रखे हैं। फरमाया अल्लाह ने मेरा नाम मोहम्मद रखा है, अल्लाह ने मेरा नाम अहमद रखा है, अल्लाह ने मेरा नाम यासीन रखा है, ताहा रखा है, मुद्दस्सिर रखा है, मुज़म्मिल रखा है, माही रखा है, हाशिर रखा है, आकिब रखा है और अबुल कासिम रखा है। जैसे माँ अपने छोटे बच्चे को तरह तरह के गोद में रख के तरह तरह के नामों से पुकारती है, कभी किसी नाम से, कभी किसी नाम से, कभी किसी तरह से, कभी किसी तरह से, इस तरह अल्लाह अपने नबी को मोहब्बत भरे नामों से बुला रहा है। एक और हदीस में आता है अल्लाह ने मेरे ख़ास 5 नाम रखे हैं। ख़ास अल्लाह ने मेरे 5 नाम रखे हैं। और वो ख़ास 5 नाम क्या हैं? फरमाया अल्लाह ने वो मेरा ख़ास नाम रखा वो मोहम्मद है, अल्लाह ने मेरा ख़ास नाम रखा वो अहमद है, अल्लाह ने मेरा ख़ास नाम रखा वो नबीउर रहमा है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, अल्लाह ने मेरा ख़ास नाम रखा वो नबीउत तौबा है, अल्लाह ने मेरा ख़ास नाम रखा और वो अबुल कासिम है, अबुल कासिम है। तो मेरे भाइयों, जिस नबी से अल्लाह मोहब्बत करता हो, जिस नबी के तौर तरीक़ों से अल्लाह मोहब्बत करता हो और वो नबी अपनी उम्मत से मोहब्बत करता हो, अल्लाह अपने नबी से मोहब्बत करता हो और वो नबी अपनी उम्मत से इतनी मोहब्बत करता हो कि कुरान की आयात नाजिल हुई, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफ़ युअतीका रब्बुका फतरदा। कुरान की ये आयात नाजिल हुई हैं जिसमें अल्लाह अपने हबीब की तारीफ़ कर रहा है और कसम खा के, चेहरे की कसम, ऐ मेरे हबीब मुझे तेरे चेहरे की कसम है, ऐ मेरे हबीब मुझे तेरी काली जुल्फ़ों की कसम है, ऐ मेरे हबीब मुझे तेरी कसम है। अल्लाह कसमें खा के कह रहा है, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। यहाँ तक फिर अल्लाह ने फरमाया वला सौफ़ युअतीका रब्बुका फतरदा।
آپ کا رب آپ کو اتنا نوازنے والا ہے، اتنا دینے والا ہے کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ اس کلام کی طاقت کو اہل زبان سمجھ سکتے ہیں۔ آپ کا رب، اے میرے نبی، پہلے تعریفیں کی قسم کے ساتھ، تعریف کی قسم کے ساتھ، اور پھر بتایا کہ آپ کا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ اس وقت ساتھ تشریف فرما تھے اور صحابہ بھی تھے۔ وہ روایت فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے، تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آسمان کی طرف یوں نظر اٹھا کے دیکھا اور پھر نیچے زمین کی طرف دیکھا اور پھر فرمایا اذن لا ارضا، پھر تو میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک میرا ایک امتی بھی جہنم میں باقی رہے گا، جب تک میرا ایک امتی بھی جنت میں داخل نہیں ہو جاتا، میں پھر یا اللہ اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا۔ اللہ اپنے حبیب کو راضی کرنے کے لیے قسمیں کھا رہا ہے، ہم آپ کو اتنا دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے، اور ہمارے اور آپ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس وقت بھی مجھے اور آپ کو اور اپنی امت کو، اپنی اس گناہگار امت کو جنت میں پہنچانے کے اللہ سے وعدے لے رہے ہیں، اللہ سے عہد و پیمان کیے جا رہے ہیں کہ میرے امتی جنت میں جائیں گے، میرے امتی جنت میں جائیں گے۔ تو میرے بھائیو، اللہ رحمان ہے، اس کا حبیب رحیم ہے، محبت کرنے والا ہے، پیکر محبت ہے۔ ہم کیسے اس نبی کو بھول سکتے ہیں؟ ہم کیسے اپنی چند روزہ زندگی میں اپنی خواہشات اور لذات میں پڑھ کے اپنے نبی کی قربانی کو، ان کے آنسوؤں کو، ان کی زندگی کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ اور اسی زندگی میں نجات ہے، اسی میں راحت ہے، اسی میں چین ہے، اسی میں سکون ہے۔ تو اللہ کے واسطے ہم سب اللہ کی طرف رجوع کریں، اپنے نبی کی زندگی کو اپنائیں۔ اس کے علاوہ قسم کھا کے کہتا ہوں، اس کے علاوہ چین کہیں نہیں ہے، اس کے علاوہ سکون کہیں نہیں ہے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ الا قرآن میں اس وقت بولا جاتا ہے جب سامنے والا کسی چیز پہ انکار کر رہا ہو اور اس کے دل میں اور چیزیں ہوں۔ سکون پیسے سے ملے گا، سکون فیکٹریوں سے ملے گا، سکون اور چیز میں ملے گا، اچھے کپڑے، اچھی گاڑی، اچھا گھر، اچھا بنگلہ، اچھا بزنس، اچھے پیسے، ان میں سکون ملے گا جب انسانیت کے دماغ و دل میں یہ بات گھر کر چکی ہو اور اللہ یہ سمجھانا چاہتا ہو کہ یہ ساری چیزیں اس وقت نفع میں ہیں جب دین ہوگا۔ تو اللہ یہ بتا رہا ہے اگر غور سے سن لو، اگر سکون چاہیے، راحت چاہیے تو وہ میرے نبی کے دین میں ہے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب سے مراد ہے الا بدین اللہ تطمئن القلوب۔ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے دین میں اللہ کے نبی جس دین کو لائے ہیں اس دین پر زندگی گزارنے میں چین، سکون، راحت ہے۔ اس کو چھوڑ کے کوئی راحت چاہے گا تو مل ہی نہیں سکتی۔ یہ وہ دھوکہ ہے، یہ وہ ریت کا پانی ہے، یہ سراب ہے، یہ دھوکہ ہے۔ عزت نہیں ہے، راحت نہیں ہے، چین نہیں ہے، راحت کا دھوکہ ہے۔ تو اس حقیقی راحت میں آنے کے لیے، اس حقیقی راحت میں آنے کے لیے اپنے نبی کی زندگی کو فالو کرنا، اپنے نبی کی زندگی کو اپنانا، اس کے بغیر ایمان ہی نہیں۔ ہمیں اللہ کا کس نے بتایا؟ ہمارے نبی نے بتایا، ہم نے اس پر یقین کیا ہے۔ ہمیں کس نے بتایا کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے؟ ہمارے نبی نے بتایا، ہم نے اس پر یقین کیا۔ ہمیں کس نے بتایا کہ 1,24,000 انبیاء آئے ہیں
ہمارے نبی نے بتایا ہم نے اس پر یقین کیا. ہمیں کس نے بتایا کہ زندگی گزارنے کے بعد پھر مرنا ہے؟ ہم نے اس پر یقین کیا، ہمارے نبی نے بتایا ہے. اور پھر اس کے بعد جی اٹھنا ہے، اللہ کو حساب دینا ہے، اور پھر جنت ہے یا جہنم ہے، ہمیشہ ہمیشہ کی راحت ہے یا ہمیشہ ہمیشہ کی ہلاکت اور بربادی ہے. ہمیں ہمارے نبی نے بتایا. تو ایمان بالرسول عین الایمان ہے، کیونکہ اللہ کے رسول پر جتنا مضبوط ایمان ہوگا اتنا ہی پھر باقی چیزوں پر مضبوط ایمان ہوگا. دو ہی ہستیاں ہیں، اللہ اور اللہ کا رسول. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ ہمارا اس ربیع الاول کا پیغام ہے. کتنے ربیع الاول گزر گئے، کتنے سال گزر گئے، کتنے دن گزر گئے، کتنی میری زندگی کے سال گزر گئے، رجوع نہ کیا اللہ کی طرف. ہم سب، میں اور آپ، اللہ کی طرف رجوع کریں اور اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی کو نمونہ بنا کر گزارنے والے بنیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.